जाली और ढोंगी पीर की ज़हनी तौर पे माजूर लड़की के साथ इज्तिमाई ज़्यादती और फिर इस इज्तिमाई बदबख्ती और ज़्यादती की वीडियो बनाकर उस ज़हनी तौर पे माजूर लड़की और उसके ख़ानदान को ये बदबख्त इंसान ब्लैकमेल करता रहा और उनसे लाखों मालियत का सोना हेठ लिया। इस वाक़े की, बल्कि इस अफसोसनाक वाक़े की तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। एक तो मैं इन बाबाओं से, ये ढोंगी पीर फकीर जो पीर फकीरी का लबादा ओढ़ के लोगों की जवान बच्चियों की इज्जत लूटते हैं, उनकी इसमत दरी करते हैं, और मैं उतना ही तंग उन खानदान वालों से हूं जो अपनी अंधविश्वासी में अपनी जवान बच्ची किसी ढोंगी बाबे के साथ एक कमरे में बंद करके बाहर से कुंडी लगा के चल जाते हैं और फिर रोते रहते हैं कि उस बदबख्त इंसान ने हमारी बेटी की इज्जत लूट ली, उसको बरहना करके तस्वीरें बना ली और अब ब्लैकमेल कर रहा है। जितना बदबख्त इंसान वो जाली पीर ढोंगी पीर है जो इस बच्ची की इज्जत लूट रहा है, उतने ही जिम्मेदार वो खानदान वाले हैं जो अपनी बच्ची अपने अंधविश्वास में उस बाबे के साथ कमरे के अंदर बंद करके आते हैं। बहरहाल इस अफसोसनाक वाक़े की तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। शादबाग के इलाके में यह वाक़या पेश आया है। शादबाग में जाली पीर की नफ्सियाती मसाइल का शिकार लड़की के साथ मुबैना ज़्यादती जिस पर मुलजिम जावेद असगर और इसके साथियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। FIR का जो मतन है वो आपके सामने रखते हैं। अब FIR में जो कहानी है वो बड़ी दिलचस्प है, बड़ी अजीबोगरीब कहानी है, और आप देखें कि ये अंधविश्वासी का शिकार हो जाते हैं और बाद में अब जो FIR लिखवाई है वो आपके सामने रखता हूँ। ये FIR दर्ज हुई है काशिफ रियाज वल्द मोहम्मद रियाज की मुद्दत में, और वो ये FIR जो कटवा रहे हैं ये मोहम्मद जावेद वल्द शहाब के खिलाफ, दूसरा असगर अली वल्द नामालूम के खिलाफ, तीसरा साजिद दुख्तर मोहम्मद अहमद खान, साजिदा ये उसकी बीवी बनती है, और उसके अलावा 3 लोगों को नामालूम रखा गया इस FIR में। FIR का बाकायदा आगाज़ करते हैं। FIR में लिख रहे हैं कि जनाब अली गुजारिश है कि साहिल एक शरीफ और मोअज़्ज़िज़ शहरी है। भाई आप किस चीज़ के शरीफ और मोअज़्ज़िज़ शहरी हैं जो अपनी जवान बेटी किसी बदबख्त एक नामहरम के साथ आपने कमरे में भेज दी, और वहां पे जब उसने बदबख्ती कर ली और अब आप FIR लिखवा रहे हैं, आप कह रहे हैं मैं एक शरीफ और मोअज़्ज़िज़ शहरी हूं। आपकी शराफत तब कहां गई थी जब आप अपनी अंधविश्वासी में एक अपनी ज़हनी तौर पे मजबूर लड़की, जवान लड़की आप उस बदबख्त के साथ कमरे में भेज रहे थे। आगे बहरहाल FIR आपके सामने रखते हैं। वो कहते हैं कि मैं एक मोअज़्ज़िज़ शहरी हूँ, साहिला की बेटी, अब मैं उसका बेटी का नाम नहीं ले रहा, जो कि नफ्सियाती मसाइल का शिकार थी। किसी मोहल्लेदार ने बताया कि मुलजिम मोहम्मद जावेद वल्द शहाबुद्दीन, अब ये किसी हमसाये ने बताया कि जी वो जरा वो फलां जावेद साहब है, वो इंज करके लोगों का मसाइल हल करता है। अब इनको किसी ने बताया कि वो एक आमिल है, बुजुर्ग है, रूहानी पेशवा है। साहिल ने शादबाग के इलाके में मुलजिम के बैनर्स और इश्तिहार भी देखे तो मुलजिम से रब्ता किया। अब इसने इश्तिहार लगवाए हुए थे, बैनर लगवाए हुए थे, जिसमें इसने लिखा था कि हर तरह का जो है इलाज किया जाता है, काला जादू हो और महबूब आपके कदमों में, और इस तरह के आपने देखा ढोंगी बाबाओं ने जो इस तरह की पब्लिसिटी की होती है। अब उस पर इसने रब्ता करके मुलजिम ने साहिल को उसके घर आकर मिलने का कहा ताकि वो दम दरूद कर सके। अब ये पहली बार उसकी तरफ गया। मुलजिम साहिल के भाई मोहम्मद जावेद वल्द मोहम्मद मकसूद के घर आया और तसल्ली दी कि वो रूहानी अमल करके साहिल की बेटी को उसके ज़हनी और रूहानी मसाइल से आज़ाद कर देगा। बाज़ा मुलजिम मज़कूरा का साहिल के भाई के घर आना जाना शुरू हो गया और मोहम्मद जावेद वल्द शहाबुद्दीन ने बताया कि साहिल की बेटी पर काले जादू के वार हुए हैं। अब किसी को कोई ज़हनी तौर पर कोई मर्ज हो, कोई और कोई इमोशनल डैमेज हो, कुछ हो, या आपको कहानी ऐसी सुनाएंगे कि आप कहेंगे कि यही बंदा जो है इलाज कर सकता है। इसने कहा जी अब बच्ची पे काला जादू है और काले जादू के वार हैं, और इसने कहा कि अब मैं आपकी बच्ची को ना बिल्कुल ठीक कर दूंगा। अब ये देखें ना कि जो उस बदबख्त इंसान ने उस बच्ची के साथ हरकत क्या की। एक तो इनको शर्म भी नहीं आती, मतलब कि इनको जो बेसिक दीन का नॉलेज है, शरीयत है, पता ही नहीं है, तो इन्हें क्या लगे कि वो अगली जहनी मरीज है, नहीं है, जहनी मिसाइल का शिकार है, नहीं है, ये अपनी वो बदबख्ती बहरहाल कर बैठे। अब वो कह रहे हैं कि इसका इलाज करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसे भी लगेंगे। अब ये उसको बता रहा है कि आपकी बेटी पे काला जादू हुआ है और इसके इलाज में बहुत ज़्यादा पैसे लगेंगे और अमल करना पड़ेगा। ये कि मुलजिम ने इस बात को पक्का करने के लिए अपनी बीवी साजिदा और समरा को भी साथ लेकर आया। अब वो जो ढोंगी पीर बना हुआ था वो अपनी बीवी को भी साथ लाया और बताया कि ये उसकी बहन है। अपनी बीवी को वहाँ पर बुला के इन लोगों को इत्मीनान में लेने के लिए, और वहाँ पर बताता रहा, वो जो जाली पीर जाली आमर जावेद है वो वहाँ पर बताता रहा कि ये मेरी बहन है, जो कि असल में उसकी बीवी थी, और अपने पार्टनर असगर अली को भी कई बार साथ लेकर आया। साहिल चूंकि कारोबारी आदमी है तो मुलजमान ने डायरेक्ट साहिल की बेटी से रब्ता शुरू कर दिया। अब ये देखें, जो साहिल शुरू में बता रहे थे कि मैं मोअज़्ज़िज़ और शरीफ आदमी हूं, बता रहे हैं अब मैं कारोबारी शख्सियत हूं, तो अब मेरे बगैर भी वो डायरेक्ट मेरी बेटी से रब्ता करके आके जो भी अमल करना था, जो भी वो इलाज कर रहा था, वो करना शुरू कर दिया।
ملزمہ ساجدہ عرف سمرہ، مطلب کہ اب اس کی بیوی کی بات کر رہے ہیں، نے میری بیٹی کو ورغلا کے عمل کرنے کے لیے گھر سے زیورات منگوایا، مطلب کہ زیور منگوایا، جس میں 7 عدد سونے کی انگوٹھیاں جن کا وزن تقریباً 3 تولے ہے، اور 1 عدد لاکٹ چین وزنی 1 تولہ، 4 عدد کانٹے وزن تقریباً 1.5 تولہ، اور 3 عدد ٹاپس جو کان میں پہنتے ہیں اس کا وزن تقریباً آدھا تولہ بنتا ہے۔ یہ ٹوٹل کل ملا کے بتا رہے ہیں کہ 6 تولہ سونا جو ہے وہ منگوایا، جو ملزم جاوید اور سمرہ نے اپنے قبضے میں لے لیا۔ اب اس کی بیٹی سے ان لوگوں نے وہ سونا منگوایا جس میں بتا رہے ہیں کہ 6 تولے کے قریب سونا وہ جو ذہنی مسائل کا شکار لڑکی ہے وہ لے کے گئی اور اس کی بیوی کے حوالے کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ اب آپ کو اس زیور کے اوپر عمل کر کے دیں گے، یہ تب تک جب تک عمل نہیں ہو جاتا تو زیور ہمارے پاس ہی رہے گا۔ اب یہ 6 تولے زیور پہلے رکھ لیا اور اسے کہا یہ امانتاً ہمارے پاس ہے، اور بعض ملزمان نے ملی بھگت کر کے سائل سے رقم مبلغ 1,40,000 روپیہ نقد لی، اور بعد میں سائل سے گیس کا میٹر لگوانے کے لیے رقم 40,000 لیا۔ مطلب کہ پہلے اس سے تقریباً 6 تولے سونا ہیٹ لیا، پھر اس سے 1,40,000 روپیہ نقد منگوایا، اور پھر اس سے 40,000 روپیہ گھر کا میٹر، گیس کا میٹر لگوانے کے لیے بھی ہیٹا، اور یہ جی عملیات کر رہے ہیں، وہ بچی کے مسائل حل کر رہے ہیں۔ اب اس کے بعد ہوتا کیا ہے کہ سائل کو لوٹنے کی نیت سے سائل کی بیٹی کو ورغلاتے رہے اور نشہ اور میٹھی چیزیں یہ بول کر کھلاتے رہے کہ یہ عمل کیا ہوا ہے، جبکہ اسی دوران ملزمان محمد جاوید ولد شہاب الدین اور اصغر علی شاہ میری بیٹی کو علیحدہ کمرے میں لے جا کر نشہ آور اشیاء کھلا کر اس کے ساتھ زنا بھی کرتے رہے، جبکہ میری بیٹی کو دھمکاتے بھی رہے کہ کسی کو نہ بتائے۔ وہ ساتھ ساتھ زنا کاری کی ویڈیو بھی اپنے موبائل اور میری بیٹی کے موبائل، اب یہاں پہ موبائل کے ماڈلز بھی لکھے ہوئے ہیں، ان میں ویڈیوز بناتے رہے اور پھر موبائل فون بھی اپنے ساتھ لے گئے۔ مطلب کہ اب پہلے اس سے سونا منگوایا، پھر اس بچی سے 1,40,000 روپیہ منگوایا، پھر اس بچی سے 40,000 روپیہ گھر میں گیس کا میٹر لگوانے کے لیے بلایا، پھر اس کو مختلف طرح کی میٹھی چیزیں لا کے کہ یہ آپ نے کھانا ہے، اس سے آپ کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی، اس میں نشہ آور چیزیں ملاتے تھے، پھر علیحدہ کمرے میں لے جا کے اس کے ساتھ اجتماعی طور پہ زیادتی کرتے تھے، پھر اپنے موبائل میں اس خاتون کے موبائل میں اس اجتماعی زیادتی کی ویڈیو بناتے تھے، اور پھر اس کے بعد ڈراتے تھے کہ اگر تم نے جا کے کسی کو بتایا تو یہ ویڈیوز ہم سوشل میڈیا پہ وائرل کر دیں گے۔ مطلب کہ یہ دیکھیں کتنا وہ خبیث اور بدبخت انسان ہوگا، اور یہ ایک بار نہیں ہوا۔ وہ بچی ذہنی طور پہ مسائل کے شکار، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میرا باپ تو خود مجھے اس کے پاس بھیج رہا ہے، اس کی اندھ وشواسی اس کی بیٹی کی جو ہے عزت جانے کا سبب بن گئی، اور وہ اتنا عرصہ اس بچی کو بلیک میل کرتے رہے۔ اس کے بعد جب ان کو بات چیت پتہ لگی پورے خاندان کو، تو اس نے کہا کہ اگر اب آپ نے رولا ڈالا تو ہم سوشل میڈیا پہ وائرل کر دیں گے۔ اب وہ کہہ رہا ہے کہ اسی دوران انہوں نے ایک جعلی کوئی خالی صفحے پہ اس بچی کے سائن انگوٹھے بھی رکھ لی، اور اب وہ ایک جعلی نکاح نامہ بھی لے آئے سامنے۔ آپ دیکھیں کیسے بدبخت اور خبیث لوگ ہیں، اس کے باپ کی اندھ وشواسی اس کی بیٹی کی ساری عمر خراب کر گئی۔ ایک وہ بدبخت انسان جو جعلی فقیر اور ڈھونگی بابا ہے، اس کے ساتھ ناجائز تعلقات بناتا رہا، اجتماعی طور پہ زیادتی کرتا رہا، اس کی عصمت دری کرتا رہا، اس کی ویڈیو بنا کے اس کو بلیک میل کرتا رہا، اور اب وہ اوپر سے کہہ رہا ہے کہ اگر آپ کہیں جا پہ کہیں گے تو میں نے تو اس کے سائن انگوٹھے بھی لیے ہوئے ہیں، میں جا کہوں گا کہ میری بیوی ہے، میں نے نکاح کیا ہوا ہے۔ تو بہرحال اس طرح کے جو ڈھونگی بابے فقیر ہیں، پچھلے دنوں بھی ایک وہ اس طرح کا ڈھونگی بابا فقیر تھا، وہ اس کو کہہ رہا ہے کہ آپ کے پورے برہنہ جسم پہ آپ کے ساتھ جو میں اب کیا کہوں جسمانی تعلق بنانے کے بعد جو بلیڈنگ ہوگی اس کے خون سے آپ کے برہنہ جسم پہ تعویذ لکھوں گا۔ پتہ نہیں اتنے بدبخت لوگ ہیں، ان کی اندر کتنی خباثت بڑھی ہوئی ہے کہ یہ اس طرح کی چیز سوچ بھی کیسے لیتے ہیں۔ وہ پچھلے دنوں وہ ادھر چھتر کھا رہا تھا، وہ وائرل ہوا تھا، وہاں پہ وہ ایک میڈیا کے ہمارے کلیگ ہیں، انہوں نے پکڑ کے اس کو جب تھانے میں پکڑوایا، اب یہ بھی اللہ کے حکم سے پکڑے گئے ہیں، لیکن آپ سوچیں گے یہ صرف ایک شخص کی بیٹی کے ساتھ اس نے یہ نہیں کیا ہوگا، یہ پیری فقیری کا لبادہ اوڑھ کے پتہ نہیں کتنے لوگوں کی عزتوں کو اس نے تار تار کیا ہوگا، لوٹا ہوگا۔ اور اب جو صاحب یہاں پہ آ کے ایف آئی آر درج کروا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں ایک عزت دار اور معزز سائل ہوں، معزز شہری ہوں۔ آپ نے اس بدبخت انسان کو اپنے گھر اپنی 4 دیواری کے اندر آنے کی اجازت دی، آپ نے اس کو الاؤ کیا کہ میرے بغیر آپ میری بیٹی سے ڈائریکٹ رابطہ بھی کر سکتے ہیں، آپ نے اس کو الاؤ کیا کہ آپ میری بیٹی کو آ کے دوائی یا کسی بھی چیز کو کھلا سکتے ہیں، کوئی بھی نام لے کے کہ جی آپ کا علاج چل رہا ہے، آپ پہ عمل ہو رہا ہے۔ آپ نے الاؤ کیا کہ وہ آپ کی بیٹی جو جوان بیٹی ہے، ذہنی طور پہ مسائل کا شکار ہے، وہ آ کے اس کو نشہ ور چیزیں دے، اس کے ساتھ علیحدہ کمرے میں جا کے عملیات کروائے، اور وہاں پہ جا کے اس کے ساتھ اجتماعی زیادتی ہوگی۔ آپ سب سے بڑے قصوروار ہیں جس نے اس کو الاؤ کیا، اس سے بڑا وہ بدبخت وہ خود ہے جو پیری فقیری کا لبادہ اوڑھ کے آپ کی ذہنی طور پہ مریض جو بچی تھی اس کی عزت لوٹ کے چلا گیا۔ خدا کا واسطہ ہے وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ، آپ سے درخواست کروں گا اس طرح کے میں بتاتا ہوں کہ آپ مطلب کہ کسی چھوٹے سے شہر میں چل جائیں، کسی لاہور کے علاقے میں چل جائیں، آپ کو ہر گلی میں 2-3 اس طرح کے جو ڈھونگی بابے ملیں گے،
اور باقاعدہ طور پہ ان کی دیدہ دلیری دیکھیں کہ باہر گھر کے باہر پورے شہر میں بورڈ لگائے ہوں گے کہ محبوب آپ کے قدموں میں، جو سا مرضی علاج کروا لیں. اور جب یہ پکڑے جاتے ہیں تو انہیں جو بیسک انفارمیشن ہے نا، بیسک نالج، وہ بھی نہیں ہوتا، نہ دین کا، نہ دنیا کا، نہ مذہب کا، کسی چیز کا نہیں. اب اس واقعے کو رپورٹ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ عبرت پکڑیں، اس سے عبرت پکڑیں. سمجھدار وہ نہیں ہوتا جو مطلب کہ کوئی اس کو جب اس طرح کا کوئی معاملہ ہو جو اس کے بعد عقل آئے. سمجھدار وہ ہوتا ہے جو دوسروں کی غلطی سے سیکھ لے. تو اگر کوئی اس طرح کا اپنے بچی بہن بیٹی کا علاج کروا رہا ہے کسی اس طرح کے ڈھونگی بابے سے، تو آپ پہلے عقل کر لیں، بجائے کل کو آپ بھی اس طرح کی کوئی ایف آئی آر درج کروا رہے ہوں کہ جی ہم نے اس پہ اعتبار کیا اور اس نے آ کے ہماری بیٹی کی عزت لوٹ لی، اور پھر اس کی ویڈیوز تصویریں بنا کے وائرل کر رہا ہے. شاد باغ جیسا مطلب کہ یہاں پہ اتنا گنجان باز علاقہ ہے، ہر شخص پڑھا لکھا ہے، پھر ہر شخص کے دوست احباب ہوتے ہیں. کسی ایک بھی بندے سے اس نے ڈسکس نہیں کیا ہوگا کہ اس کو کوئی سمجھا ہی دیتا. یہ معاملہ تھا. اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیجیے گا. تب تک کے لیے اپنے میزبان علی حمزہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.